السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو، آپ یہاں دیکھ رہے ہیں کہ سیکھو سب کچھ کا یوٹیوب چینل پیج اس وقت میں نے اوپن کیا ہوا ہے، تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں. تو دوستو، جب آپ اس پیج کو وزٹ کریں گے تو آپ سب سے پہلے اس کو سبسکرائب کروا لیجئے تاکہ کوئی بھی نوٹیفیکیشن ہو وہ آپ کو ملتا رہے. تو یہ سبسکرپشن کا آپشن ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ فیس بک کے پیج پر جانا چاہ رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ لنک دیا ہوا ہے، تو آپ اس کو کلک کر کر فیس بک پیج کو وزٹ کر سکتے ہیں. تو دوستو، اس وقت کیا ہے کہ میں جیسے ہی نیچے کی جانب آتا ہوں تو جو لیٹسٹ اپلوڈ ہوگی وہ یہاں ڈسپلے ہوتی رہے گی، اور جو پاپولر ویڈیوز ہوگی وہ اس جگہ ڈسپلے ہوگی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو اس ایرو پر کلک کریں گے تو آپ مزید جو ہے ویڈیوز، پاپولر ویڈیوز کو دیکھ پائے گے. تو اس طرح نیچے کی جانب آئے گے تو یہاں پلے لسٹ دی ہوئی ہے، تو اس میں اس پلے لسٹ میں 8 ویڈیوز ہے، اور یہ بھی ڈسپلے کر رہا ہے کہ اس پلے لسٹ میں 1 ویڈیوز ہے. اور اگر آپ کسی بھی پلے لسٹ پر جانا چاہتے ہیں، ویو فل پلے لسٹ پر کلک کریں گے تو پوری لسٹ آ جائے گی، جتنی بھی ویڈیوز ہوگی وہ سب یہاں ڈسپلے ہو رہی ہے. تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، تو آپ ان کو 1 بائی 1 دیکھ سکتے ہیں. میں اس کو بیک کر لیتا ہوں. تو اس طرح پلے لسٹ کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر پلے لسٹ پہ مور پر کلک کریں گے تو مور پلے لسٹ آپ کے پاس ڈسپلے ہو جائے گی، اور ویو مور کریں گے تو اور ویڈیوز جو پلے لسٹ جو بنی ہوئی ہے وہ آپ دیکھ پائے گے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام کی تمام پلے لسٹ آ چکی ہے. میں ہوم پر آ جاتا ہوں، جس سے کیا ہوگا کہ جو مین پیج ہے وہ اوپن ہو جائے گا. تو اس طرح اگر آپ نیچے کی جانب جائیں گے تو آپ کو اکاؤنٹنگ، فائنینس اور بزنس میتھ سے ریلیٹڈ ویڈیوز مل جائے گی جو کہ ایکسل میں بنائی گئی ہے. اس سے نیچے جائیں گے تو مائیکروسافٹ ایکسل کی ٹپس اینڈ ٹرکس کے بارے میں آپ جان سکیں گے، اور مائیکروسافٹ ورڈ کی ٹپس اینڈ ٹرکس کے بارے میں مزید اگر نیچے آتے ہیں تو مائیکروسافٹ ورڈ کی ٹپس اینڈ ٹرکس کے بارے میں آپ جان پائیں گے. تو اس طرح یوزفل ویب سائٹس بھی کافی دی ہوئی ہیں، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں. کوئک بک اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کے بارے میں آپ یہاں سیکھ سکتے ہیں. کافی اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہے تو یہ کافی اچھا سافٹ ویئر ہے جس کے تھرو آپ اکاؤنٹنگ کی کمپیوٹرائز اکاؤنٹنگ سیکھ پائے گے. اسے نیچے جاتے ہیں تو یہاں آپ کو یوٹیوب چینل سے ریلیٹڈ ویڈیوز مل جائے گی. تو اس طرح آپ اگر یہاں دیکھ رہے کہ ہوم ہے، اگر ویڈیوز پر کلک کریں گے تو اس میں آپ مختلف قسم کی ویڈیوز جو اپلوڈ ہوئی ہے وہ ڈسپلے ہو رہی ہے. اور اس طرح پلے لسٹ پر کلک کریں گے تو آپ پلے لسٹ دیکھ پائیں گے ہر ایک کی، اور کسی بھی پلے لسٹ کو اگر آپ وزٹ کرنا چاہیں تو ایزلی کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل، اینڈرائڈ سے ریلیٹڈ مجھے تمام ویڈیوز کو ڈسپلے کروانا ہے تو میں اس پر کلک کروں گا تو اینڈرائڈ کی پوری لسٹ آ جائے گی، تو اس کو آپ ان ویڈیوز کو دیکھ پائے گے. ان کو یہ تمام ویڈیوز آپ پلے لسٹ میں دیکھ رہے ہیں اور کسی کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں. تو دوستو، سیکھو سب کچھ میں آپ ایکسل، پاور پوائنٹ، ورڈ، کوئک بک اور ڈفرینٹ ٹائپ کے جو سافٹ ویئر جو آپ کے آفس وغیرہ میں کافی یوزفل رہے گے ان کے بارے میں آپ جان پائے گے. تو دوستو، آپ سیکھو سب کچھ کی ویڈیوز کو دیکھتے رہے تاکہ آپ کچھ نہ کچھ آفس سے ریلیٹڈ چیزیں جو پریکٹیکل لائف میں یوز ہوتی ہے اس کے بارے میں سیکھتے رہے. تو دوستو، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.